बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सर मीर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बफरूश ऑफिशियल। नाज़रीन, बहुत ज़बरदस्त जलसा हुआ और इस पे मुख्तलिफ आरा हैं मुख्तलिफ लोगों की। हुकूमत कह रही है कि ये जलसा फ्लॉप है और कुछ मेरे भाई जो हैं, जो सहाफ़ी हैं, जो तज्ज़िया नगार हैं, जो यूट्यूबर्स हैं, जिनका झुकाव एक ख़ास मखसूस जमात की तरफ है, एक ग्रुप की तरफ है, ग्रोह की तरफ है, वो भी यही कह रहे हैं जी 3000 है, 4000 है, 5000 है, 10,000 है, ये तादाद जलसे की बता रहे हैं, जबकि जो हकीकत है वो लाखों में तादाद है। और कम अज कम ये ऑन द रिकॉर्ड आप चेक कर ले, लाहौर वाले जानते हैं कि तकरीबन 7.5 किलोमीटर तक लोग थे, पीटीआई के जवान थे, शेर थे, पीटीआई के टाइगर्स थे। लेकिन ये जो कह रहे हैं नहीं जी इतनी तादाद नहीं, इतनी तादाद है, देखें जो मर्जी कह लें, लेकिन जो लोग जलसे में मौजूद थे, जो लोग वहां मौजूद थे, जिन्होंने जलसा देखा है, जिन्होंने अटेंड किया है, आपके इन लोगों के रिमार्क्स देख के इनकी तादाद की जो ये एनालाइज कर रहे हैं, वो क्या कह रहे होंगे? वो दिल से दुआएं दे रहे होंगे, वो मुगल्लज़ात इनको कहेंगे, बकेंगे, वो बहुत बुरी जबान इनके बारे में इस्तेमाल कर रहे हैं, जो सोशल मीडिया पे बहुत ज्यादा है। उन लोगों के बयान आ रहे हैं, सोशल मीडिया भरा पड़ा है, वो पिक्चर्स वीडियोस वो शेयर कर रहे हैं एक दूसरे से और कह रहे हैं जी मैं इधर मौजूद था, ये तस्वीरें देखिए, ये मेरी तस्वीर है, पीछे मेरे जलसे की तस्वीर है। पीटीआई के जो टाइगर्स है वो पीटीआई की जलसे की भूख रखते हैं, उन्हें जलसा चाहिए, गैदरिंग चाहिए। 16 माह से उन्होंने पंजाब में ये 8 सितंबर से पहले कोई जलसा नहीं किया और आज रात को उन्होंने लाहौर में किया और बड़ा कामयाब किया। और मैं सल्यूट करता हूं उनके सब्र, हौसले और इस्तिकलाल को। रात 6 बजे उनकी लाइट्स बंद कर दी जाती हैं, माइक्स बंद कर दिए जाते हैं और जो अवाम है वो अपने मोबाइल लाइट्स ऑन करती हैं। अली अमीन गंडापुर साहब लेट हो जाते हैं, लोग जाना शुरू हो जाते हैं, लेकिन फिर भी कसीर तादाद, बहुत बड़ी तादाद उस वक्त जलसागाह में मौजूद थी। और ये जो तसब से पाक तज्जिया करना चाहिए और जो रियलिटी है वो छुप नहीं सकती। आज सोशल मीडिया का दौर है, इंटरनेशनल मीडिया इसे रिपोर्ट कर रहा है, वो भी कह रहे हैं ये कामयाब और बड़ा जबरदस्त। जैसे हालात इन्होंने पैदा कर दिए थे, जैसे हालात इन्होंने पीटीआई के लोगों के लिए पैदा कर दिए थे, और वो रास्ते जो है उन्होंने ब्लॉक कर दिए थे, लोगों को आने नहीं दे रहे थे, हर तरह की उनके लिए परेशानी। और ये जो जलसे होते हैं ये तकरीबन स्टार्ट ही रात को होते हैं, जब उनकी मौसम थोड़ा सा ठंडा हो, गर्मी की हिद्दत कम हो, फिर फैमिलीज बाहर आती है, बच्चे बाहर आते हैं और बूढ़े जवान सभी आते हैं। जो बूढ़ों ने इसमें बड़ा जबरदस्त कंट्रीब्यूट किया है और उन्होंने वो कह रहे थे कि ये हम खान के लिए है, खान की रिहाई के लिए है। और ये जो मतसब कुछ काली भेड़े हैं वो कह रहे हैं जी 1500 थे, 2000 थे, 5000 थे। अगर 5000 थे, 50,000 थे इनके बकौल इनके, तो फिर इनको क्या इन्हें आफत पड़ी थी, इनकी क्या दुम पे पहुंच आ गया था कि तमाम मिनिस्टर जो है बार बार वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, लोगों को बता रहे हैं जी जलसा फ्लॉप, जलसा फ्लॉप, बंदे थोड़े, तादाद कम। क्यों कर रहे थे? अगर तादाद है ही कम, मीडिया दिखा दे। जो मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया है, जब ये दिखाता है जी जलसा फ्लॉप हो गया, तो खुदा रहा एक दफा का जो अपना कैमरा है वो घुमाए, वो जलसागाह की तरफ करें, लोगों को पता नहीं कितने लोग हैं, आपकी कलई उधर ही खुल जाती है। चलो खैर, जलसे से आगे बढ़ते हैं। ये जो नया महाज खुल रहा है पाकिस्तान में, जो छुट्टी वाले दिन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक लेटर लिखा है रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को और उसमें उन्होंने 9 सवालात पूछे हैं। मैं पहले आपसे वो सवालात
ڈسکس کروں, پھر ان کا اپنی استطاعت کے مطابق میں جواب دوں گا. پہلا سوال قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کیا ہے, الیکشن کمیشن اور طریقہ انصاف وضاحت کی درخواست کب انہوں نے دائر کی ہے؟ اگر درخواست دائر کی بھی تھی تو یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے حوالے سے جو کمیٹی بنی ہے اس کے سامنے پیش کیوں نہیں کیا گیا؟ تیسرا سوال, بغیر پوچھے اس کی ہیئرنگ کس دن ہوئی, اس کی ڈیٹ کس طرح فکس ہوئی, جبکہ ججز کمیٹی میں یہ معاملہ آیا ہی نہیں تھا. رجسٹرار کا دفتر ہے, کیا اس میں مختلف جماعتیں تھیں, ان کو نوٹسز ایشو کیے اور اٹارنی جنرل کو بلایا گیا؟ کون سے کورٹ روم میں اس کی سماعت ہوئی, کس چیمبر میں اس کی سماعت ہوئی اور متاثرہ فریق کی سنوائی ہوئی؟ کاز لسٹ کی طرح وہ جاری کیوں نہیں ہوئی؟ اس کی اناؤنسمنٹ کیوں نہیں کی گئی کہ یہ آرڈر فلاں دن آنے والا ہے؟ ایک دم سے کیسے آ گیا؟ سپریم کورٹ میں داخل اوریجنل فائل یا حکم نامہ جمع کروائے بغیر یہ ویب سائٹ پر کیسے اپلوڈ ہو گیا؟ کس کے حکم پر یہ وضاحت ویب سائٹ کے اوپر اپلوڈ کی گئی؟ یہ ایک لیٹر لکھا جس میں یہ 9 سوالات ہیں. میں تھوڑا سا اس پہ زیادہ بات نہیں میں کر سکتا, اس میں جو قانونی ماہرین سے میری بات ہوئی ہے انہیں یہ کہا جو آرڈر لکھا گیا تھا, جو آرڈر سپریم کورٹ نے لکھا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ اگر الیکشن کمیشن کو کنفیوژن ہو, کوئی سوالات ہوں, کچھ وضاحت چاہیے تو وہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور یہ جو 8 ججز ہیں انہوں نے عین اپنے فیصلے کے مطابق اپنے چیمبر میں یہ وضاحت جاری کی, جبکہ الیکشن کمیشن نے یہ وضاحت مانگی تھی. انہوں نے کہا جی اس پہ وضاحت دیں, تو سپریم کورٹ کے ججز نے اپنے فیصلے کے مطابق اس پہ وضاحت جاری کی. اور قاضی صاحب یہ جو ایک آرڈیننس پاس ہوا ہے اس پہ انہوں نے ایک کمیٹی بھی بنائی ہے جس میں منیب اختر صاحب کو انہوں نے آؤٹ کر دیا ہے اور معین الدین صاحب کو, وہ بھی ہمارے قابل احترام جج ہیں, انہیں شامل کیا ہے. اور اس میں بادی نظر میں یہ لگ رہا ہے کہ جو 63A ہے اس کو یہ اڑا دیں گے. پھر جو لوگ ہیں وہ انہیں چاہے اغوا کیا جائے, انہیں مارا جائے, پیسے دیے جائے, دھمکایا جائے, ان کے عزیزوں کو اغوا کیا جائے, کسی بھی طرح سے ان کا ووٹ جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ ڈلوایا جائے, یہی ان کا مقصد ہے. یہ ترمیم چاہتے ہیں. یہ آئین کی جو ترمیم ہے یہ تباہ کن ہے. اور گورنر پنجاب جو پی پی کے ہیں انہوں نے بھی یہی کہا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو کیا پڑی ہے جو 3 ہو 4 ہو 5 ان میں سے ایک جج کو لگانے کے. جو موسٹ سینئر ہو, جو ان کا کرائٹیریا چل رہا ہے اسی طرح انہیں چلتے رہنا چاہیے. انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. یہ گورنر صاحب کہہ رہے ہیں ان کے اسٹیٹمنٹ, انہیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. وہ ایک جج ہے, وہ اپنا کام کرتا, ساری عمر کام کرتا ہے. جب وہ ہائی لیول پہ پہنچ جاتا ہے, بقول گورنر صاحب کے ہائی لیول پہ پہنچ جاتا ہے, تو یہ جو وزیر اعظم صاحب ہے یہ اب کہیں گے, یہ ان کی کمیٹی کہے گی کہ یہ آدمی قابل نہیں ہے. اس نے ساری عمر لوگوں کے فیصلے کیے ہوتے ہیں, زندگی موت کے فیصلے کیے ہوتے ہیں. اس وقت انہیں پتہ نہیں تھا کہ یہ نالائق ہے, اسے کیوں ہم جوڈیشری میں لائے, کیوں ہم نے اسے جاب دی, کیوں ہم نے اسے آئین جیسا مقدم کا اس کو ہم نے اس کے مطابق فیصلے کرنے کی اجازت دی. یہ کیا ہے؟ جب وہ سپریم کورٹ کا جج بننے کی باری آئی, جب اس کی جو معراج پہ وہ آتا ہے اپنی جاب کی, تو یہ کہتے ہیں کہ آپ اس قابل ہی نہیں ہو. یہ سوچنے والی بات ہے. ناظرین, یہ حکومت کس طرف جا رہی ہے, یہ کیسے فیصلے کر رہی ہے؟ اور جسٹس صاحب چھٹی والے دن ابھی چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے قاضی فائز کھل کر سامنے آ گئے ہیں. اور اگلے ولاگ میں میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ جو 2 تنظیمیں ہیں وکلا جو حکومت کی گود میں بیٹھتی ہیں, جو ان کا کہنا مانتی ہیں, جیسا وہ کہتی ہیں, اور تصادم کی طرف بھی جا رہے ہیں, انہوں نے اچانک سے حکومت مخالف جو ہے وہ پریس کانفرنس کر دی. ناظرین, ہمارا ملک اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. اس کی صرف اور صرف ایک ہی اس کا حل ہے, اور وہ عمران خان. اگر خان آتا ہے تو ملک انشاءاللہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہوگا.
کیونکہ خان کا یقین ہے وہ آئین کی بلندی کی بات کرتا ہے, آئین کی بات کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ انصاف ہو, میرے ملک میں انصاف چاہیے, میرے غریب لوگوں کو انصاف چاہیے, میرے ملک کا انصاف کا پیمانہ ایک ہو, قانون ایک ہو, غریب اور امیر کے لیے ایک ہی قانون ہو, دو قانون نہیں ہونے. یہ اس کا جرم بن گیا ہے, یہ اس کی گستاخی ہے جو یہ آئین کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے, اور یہ اس نظام کے سامنے کھڑا ہو گیا ہے. وہ آئین کے ساتھ کھڑا ہے, وہ آئین کی بات کر رہا ہے, خدا را اس کا ساتھ دے. تو ناظرین اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد, پاک آرمی پائندہ باد.